two brothers. Man was calling for them. Allah Jalla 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 Shukra Dakhama. To Sande Vasilena, to Sandu Shamal Karke. Kitse Azadari Mil Dur. Allah Ji, Jodi HUssain Paak Aka Salam Na. Kitna Sa Gareeba Se Karam Hua Hai. Ke Is Basti De Vich. Beshak. Kehdi Basti. Englistan. Isaiyan Da Mulk. Isaiyan Da Mulk. मेरे को लफ्ज नहीं है कि मैं तुसानी खिदमत पेश कर सकूं लेकिन अपने अकीदे के मुताबिक मैं समझना कि बहुत बड़ा मौजजा है बहुत बड़ा मौजजा है मेरे को सवाल करो बाबा जी कौन मौजजा है तो मैं तुम्हारी खिदमत याद करना मौजजा सुनना जरा दी ग्रेट Historian of the Britain, Gibbon, A Decline and Fall of Roman Empire, 6 volume and 6 jildayan, 5th volume ch likhden, kya likhden, moza sunna dara, jis waqt aaye ho, ursa dara waqt, Subhanallah, farmandan, Oh, my reader, my God, listen. Today, I have a special message. You have said, I have a special message today. And I have a special message in the name of the message. What do you say? Inshallah, you are not the same as you have come. You have come to my God, all the people who have come. You have come to my God, all the people who have come. You have come. लास्ट होना दर अग्गी बंदे इन्हें डिस्टेंट एजेंट क्लाइमेट इन्हें डिस्टेंट एजेंट क्लाइमेट ओ हुसैन दी कॉर्डेस्ट रीडर्स ऑफ़ द वर्ल्ड विद दी योर ट्रेजेडी ऑफ़ कर्बला ओ हुसैन एक वक्त आएगा جس اصدق اور جس شخص کو کوئی علم نہیں ہے کہ آپ کون ہیں اور جس ریڈرز آف دا ورلڈ وی ریڈ یور ٹریجیڈی آف کربلا ایک کربلا کے ہے اور میں تو ساتھ جو فرمایا اور میں رکھیا میں بحث نہ کرنے کسے نہ بحث ضرورت نہیں ہے ٹھیک ہے اپنا اپنا طریقہ ہے نا اور مفاتیح الجنان میں آدھی تو آدھی خدمت پر عرض کرنا ہے حسین پاک دی عظمت اور میں رکھی آدھی سا وقت ہے اپنے وقت ہے آدھی دسرے واسطہ نہیں لے کر جو کے موقع ہے نا جی اتھے حکم ہے چھٹی سرکار دا کہ جس وقت تو زری تجاویں زری پاک تجاویں سارا ایمان ہے نا اے شبیہ نا مولا دی احمد نا نا چکرے سجدہ کر دے شبیہ نا سرکار فرما دے جلہ تو جاویں تے قبر امام مظلوم کربلا و میرے دادے دی قبر مبارک دے سے ہم نے دو رکعت نماز پڑھا کر دو رکعت نماز پڑھا کر واجبات واجب نمازہ اتھے پڑ واجب نمازہ اتھے پڑ ذری دے ہوتے سرکار دے ہوتے تکار کیا ہے ذمہاری نہ کہہ رہے ہیں ہم اگر کچھ بھی کہیں گے تو شکایت ہوگی کسی نہ کوئی بحث نہیں ہے ٹھیک ہے تیرا عمل اپنا ہے نا جی لیکن میں مجبور ہوں کہ امام حق دا فرمان دس رہا توانوں سرکار فرما رہے جلہ تو پہنچے نا میرے دادے جی ذری دے ہوتے اے پس جلیہ نے کعب ادار کریا کر پس کعب ادار کریا کر کعب ادار کر تو حسین دے پاک دے سرکار دے ذری نال نمازہ پار نمازہ پار کیوں پار نمبر دو وہ نمبر دو میں عظمت آقا دی بیان کر رہے ہیں آقا دی زیادہ تھوڑے جی سنسا حسین صاحب کے حسین جاکے
امام اکد فرماندن اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماندن او میرے آجیو او پھار رہی نا میں ذمہ داری ہے میری anybody can ask Baba please give us proof جو تو گل کرنا ہے اسا کہ ثبوت دے دلیل دے تے دلیل میرے کول ہے ایویں نہ میں جرد کر رہا اللہ جی فرماندن روزے عرفہ اللہ جی فرما رہے او میرے آجیو بھی تواڈی نظر کر رہے ہیں نام حسین عزادار مولا دے ذمہ داری نال او میرے آجیو بسم اللہ جی آیا توں اج واسطے آئے ہو لیکن یاد رکھو میرا حکم منو آج میں کربلا جا رہا ہوں آج میں کربلا جا اللہ بچہ پڑھے سی نا پڑھے نا آج کربلا جا رہا ہوں اُتھے کیا کسن سرکار فرما دے ہوں میرا نہیں امام دا فرمانا اللہ جانا کی راز ہے ظاہر ہے جب باطن ہے پتہ نہیں امام جانتے ہیں اُتھے اللہ نال مسافہ کرو اللہ نال مسافہ کرو اللہ نال کسے مسافہ کرو کو اللہ کو بن جائے کوئی یہ مسافہ راز ہے راز اللہ نال مسافہ کرو اِتھا ہے اُن تُسی آئے ہو نا اُت اللہ نا اُن بابا تواری ذمہ داری نہ کرنا امام اکدہ فرمان تُسی آئے ہو نا تُسا کی کیا پتایا تُسا نال کے ہو رہا تُسا دی عبادت قبول ہو رہی ہے کی ہو رہا سننا سے باری نا آئے ہو نا تو سنو بابے دی گال چار ہزار کچھ ٹائم تے وقت تے چار ہزار پھٹتے ذریعی مبارک دے ہوتے سرکار دے رو رہے نو خانی کر رہے اور دوسری جڑے آئے ہو تشریف لے آؤ تو اڈے نال او مسافہ کر دے نسا کی پتہ نہیں اسا تک نہ سکنے تو اڈے نال فرشتے معصوم مسافہ کر دے مل دے لتوانو تے اے کربلا کے ہیں اگر یاد رکھنا ڈیکورڈر شریڈر آف دا بیڈی اے کربلا کے ہیں اے کے مل دے آسانو کربلا ثانی کعبہ ہے رب کعبہ کربلا ثانی کعبہ ہے رب کعبہ تو نہ ہوتی تو ان تو نہ ہوتی تو اسلام نہ ڈھونڈے ملتا تو نہ ہوتی بچہ پڑھے سی نا نو خان اکبر و اسکر حلق اسکر ارملا کے تیر کے قابل نہ تھا بے زباں بچہ کسی تقصیر کے قابل نہ تھا کربلا والوں میں کوئی بھی گناہ گار نہ تھا بے خطا مارے گئے کوئی خطا بار نہ تھا انجی کتنا ظلم سرکار کربلا ثانی ہے کعبہ ہے رب کعبہ تو نہ ہوتی تو اسلام نہ ڈھونڈے ملتا کربلا تیرے توسل سے خدا ملتا ہے آج ہے کربلا تیرے توسل سے خدا ملتا ہے تیرے ہی در سے تو کعبہ کا پتہ ملتا ہے تیرے ہی در سے تو کعبہ کا پتہ ملتا ہے تیرے اون سرکار اے تو ہو گئے نا اے تو پڑے بچیاں نا اور تسی دیکھے نا ایک کدھر ہے ایک کدھر نشان ہے میں تو آڈی خدمت بھی بس مقصار جب وقت بھی چونکہ ساڑی ڈیوٹی ہے شہنشاہ وفا شہنشاہ وفا پورے آل حاشم دے بچ نہ کوئی کمرے بنی حاشم ہے نہ کوئی کمرے بنی حاشم ہے نہ شہنشاہ وفا ہے بڑی ذمہ داری نال میں عرض کر رہا ہوں وفا دی ڈیفینیشن قبلہ علامہ سلطان کاظمی صاحب نے پوچھو کہ بابا جی دسیا جب ساڑی سیٹسفیکشن کرو سانو اطمینان دو قبلہ بابا دسیا کہ وفا کہتے ہیں وفا سننا غازی دی عظمت بیان کر وفا کہتے ہیں توحید نو اللہ وفا دی لغوی معنی جڑی ہے ڈیفینیشن اٹمالوجی وفا کہتے ہیں توحید نو غازی عباس دی عظمت سرکار دی تکلیف نہ سمجھو تو ایک دفعہ صلوات پڑھ دیو سرکار اسی سارے اس مقام مقدس سے مجلس سے آئے ہیں نا مجلس سے آئے ہیں بس یہ ذہن چرب ہے یہ مجلس کیا ہے ذرا سنو ذرا باعث سے قوت ایمان باعث سے قوت ایمان عزاداری ہے باعث سے قوت ایمان عزاداری ہے مرد مومن کی رگ جان عزاداری ہے قوم کی زیز کا سامان عزاداری ہے فاطمہ بی بی کا ارمان عزاداری ہے
فاطمہ بی بی کا ارمان عزاداری ہے مرتبے بڑھتے ہیں شبیر کے غمخاروں کے آپ کی خدمت میں بابا عرض کا ہے مرتبے بڑھتے ہیں شبیر کے غمخاروں کے اشتر و مال میں چنتی ہیں عزاداروں کے اشتر و مال میں چنتی ہیں عزاداروں غم شبیر میں مجلس جو بپا ہوتی ہے غم شبیر میں مجلس جو بپا ہوتی ہے موجبِ پیرویِ آلِ عبا ہوتی ہے ذکر و افکار سے محمول فضا ہوتی ہے ذکر و افکار سے محمول فضا ہوتی ہے شاملِ حال شہیدوں کی دوا ہوتی ہے شاملِ حال شہیدوں کی دوا ہوتی ہے آپ سماعت فرمائیں گے ذرا سنیے خوش نصیبی ہماری زینبِ عالیہ آتی ہیں حسین آتے ہیں زینبِ عالیہ آتی ہیں حسین آتے ہیں اس میں شرکت کو رسولِ سکلین آتے ہیں اس میں شرکت کو رسولِ سکلین آتے ہیں اور جیسا میں عرض کی تھی تھوڑی خدمت بھی کوشش کرنا تھوڑی دیر بعد جسو شہنشاہ وفا دی عظمت سرکار دی کوئی شرعہ نہیں ہے بس توجہ دے سا تھوڑی جی مرکزِ حق و صداقت ہے جنابِ عباس مرکزِ حق و صداقت ہے جنابِ عباس مہورِ عظم و شجاعت ہے جنابِ عباس وقفِ رمزِ عطایت ہے جنابِ عباس سایہِ حسنِ امامت ہے جنابِ عباس یاد کس طرح سے معصوم نے فرمایا ہے عبد صالح کا زیارت میں لقب آیا ہے عبد صالح کا زیارت میں لقب آیا ہے مزارِ حیدرِ کرار جنابِ عباس مزارِ حیدرِ کرار جنابِ عباس ثانیِ جعفرِ طیار جنابِ عباس پسِ سیدِ ابرار جنابِ عباس لشکرِ حق کے علمدار جنابِ عباس حق ادا کر دیا شبیر کی غمخاری کا حق ادا کر دیا شبیر کی غمخاری کا آج تک نام ہے دنیا میں علمداری کا آج تک نام ہے دنیا میں علمداری کا اور روز اول سے جو محمد نے یہ جو ہے نا یہ علم آپ سماعت فرمائیے روز اول جو محمد نے سجایا تھا علم اور ان کے دینے میں بھی بن کے جو آیا تھا علم جنگ خیبر میں جو حیدر نے اٹھایا تھا علم کربلا میں وہی عباس نے پایا تھا علم کربلا میں وہی عباس نے پایا تھا علم نام عباس لیے فتح کا پیغام بڑا ہاتھ مولا کے لیے پرچم اسلام بڑا ذات عادل کی عدالت کی نشانی ہے علم ذات عادل کی عدالت کی نشانی ہے علم کار تبلیغ نبوت کی نشانی ہے علم مرکز نور امامت کی نشانی ہے علم حق و انصاف و صداقت کی نشانی ہے علم جلوہ طور پریرے سے عیاں ہوتا ہے جلوہ طور پریرے سے عیاں ہوتا ہے لوح محفوظ کا پنجے پہ گما ہوتا ہے لوح محفوظ پہ پنجے کا گما ہوتا ہے صدفتِ مذہبِ حقہ کی نشانی ہے علم رفتِ مذہبِ حقہ کی نشانی ہے علم شوقتِ مذہبِ حقہ کی نشانی ہے علم عظمتِ مذہبِ حقہ کی نشانی ہے علم گوشے گوشے سے بسات جاہو حشم اٹھتا ہے گوشے گوشے سے بسات جاہو حشم اٹھتا ہے نام عباس کا دنیا میں علم اٹھتا ہے نام عباس کا دنیا میں علم اٹھتا ہے میں ایک دعا کردہ ہوں یا غازی عباس علمدار علم کے سائے میں رحمت ملی ہے جو منکر ہیں انہیں لعنت ملی ہے عزاداری ہماری ہے عبادت محبوں کو بڑی نعمت ملی ہے اور آپ کی نظر کر رہا ہوں بڑے وسوق بڑے اعتماد بڑے یقین کے ساتھ جس جگہ ٹھوک مانگی ہے جو مرادیں لے کے مانگیے نہ دیں تو میرا ذمہ باب ہے جس جگہ ٹھوکر لگے گی یہ نظر آ جائیں گے جس جگہ ٹھوکر لگے گی
یہ نظر آ جائیں گے مختصر سا یہ پتا ہے حضرت عباس کا یا غازی عباس تیرے در سے جو جو بھی مرادہ لے کے آئیں ساری مرادہ پوری فرماؤ بغیر منگتوں پوری تیرے در سے اڑ تو جاؤں تیرے در سے باب الحوائج تیرے در سے اڑ تو جاؤں تو ہی منصفی سے کہہ دے اے میری جبی کے قابل کوئی اور آستانہ اللہم صلی اللہ محمد و علی محمد